अस्सलाम वालेकुम। अदबी पब्लिकेशंस की जानिब से अदबी ऑडियो बुक्स चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज नावल माह मलिका जो कि तहरीर है मरियम मुज़फ़्फ़र की, नेक्स्ट एपिसोड आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलते हैं एपिसोड की जानिब, लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें ताकि आपको नेक्स्ट एपिसोड की नोटिफिकेशंस फ़ौरी मौसूल हो सकें। अब आते हैं नावल की जानिब। बाब ख़ातिम। कसरे अल नाइल को पार करते मरकज़ी काहिरा शहर में वापस आओ, जहाँ रिहायशी इमारात के साथ साथ हमारी कहानी के मरकज़ी किरदार फातिर अबुल इस्लाम साहब का भी घर मौजूद था। उसने मुझ पर केस कर दिया तो क्या मैं चुप करके बैठा रहूं? कॉफ़ी फेंटने की आवाज़ ऊपर वाले पोर्शन में गूंज कर उसके कान में लगे आले से होते दूसरी तरफ पहुंची। तो मेरे दोस्त, तुम्हें कौन कह रहा है चुप करके बैठो? दूसरी तरफ से कॉफ़ी का घूंट भरा गया। तुम बोलना, शौक से बोलना, बल्कि मैं तो कहता हूँ गाना भी सुना देना, मगर उज़ैर बिन खुल्द के घर जाकर। कैफ़े में बैठा ज़ुबैर प्यार से अपने दोस्त को समझाने की कोशिश में था, लेकिन वो फातिर इस्लाम है क्या जो सुन ले? क्या मतलब? कॉफ़ी का मग जोर से किचन शेल्फ पर मारा। ज़ुबैर के एयरपोर्ट में सुनाई दिया। उसने बमुश्किल आला कान से हटाया। अब मैं उस फालतू इंसान के पास जाऊं, वो भी उसके घर? कप उठाते या पहले से भी ज़्यादा ज़ोर से फेंटना शुरू किया। फातिर इस्लाम उस वक्त अपने रूस के ढीले ढाले से हुलिया बल्कि सलीके से बनाए गए बालों के साथ किचन में आगे पीछे टहल रहा था। देखो फातिर, मैं अंधा ही खुश हूँ। ज़ुबैर की बात जोर से काटी। फैसला अटल है, दुनिया इधर से उधर हो जाए, फातिर इस्लाम उससे मिलने नहीं जाएगा। हाथ उठा उठा कर वो अपनी बात पर जोर दे रहा था। इसका मतलब, अगर दुनिया इधर ही रहेगी तो तुम चलोगे मिलने? ज़ुबैर का मुस्कुराता चेहरा वो मीलों दूर बैठे भी आंखों के सामने देख सकता था। उससे मिलने मेरी जूती भी ना जाए। उसकी चिढ़ने पर ज़ुबैर हल्का सा हंसा। फातिर अपनी ब्लैक कॉफ़ी में उबला हुआ पानी डालने लगा। देखो भाई, सर ने उज़ैर बिन खुल्द से बात कर ली है। हमें बस उससे मिलना होगा। हम कुछ इधर उधर की बातें करेंगे, कुछ तो माफ़ी मांगना, कुछ वो। माफ़ी? कॉफ़ी का पहला घूंट फवारे की तरह निकला। उसके चीखने पर ज़ुबैर को कानों से खून रिसता हुआ महसूस हुआ। एक तो ये आदमी बात बात पर चीखता था और ऊपर से उसकी आवाज़ में गड़गड़ाहट भी इतनी थी, कान के पर्दे हिल गए। आहिस्ता बोल ले मेरे दोस्त, दरख्वास्त की गई जिसे सिरे से ही नज़रअंदाज कर दिया। मैं फातिर इस्लाम अब उससे माफ़ी मांगूंगा। अपने टेरेस पर खड़े वो दूर से नाइल का दरिया देख रहा था। गालिबन मैं भी आधे घंटे से यही कह रहा हूँ कि आप, फातिर इस्लाम, आप ही माफ़ी मांगेंगे। फातिर का दोस्त था, तंज करने से कैसे पीछे रहता? मैं कोई 5 साल का बच्चा हूँ जिसे तुम दोस्ती में बरकत है का पहाड़ा हिफ्स करवा रहे हो? मैं 31 साल का अच्छा खासा अकल रखने वाला, बहुत ज़्यादा। ज़ुबैर ने आंखें घुमाई। नौजवान हूँ, मुझे अच्छे से मालूम है मेरे लिए क्या बेहतर है क्या नहीं। वो अगर आहिस्ता भी बोल रहा हो तो यूं लगता था लड़ रहा है। नीचे खड़े अपनी गाड़ी धोते उसके हमसाए ने भी फातिर के शोर शराबे से तंग आकर ऊंची आवाज में उसे आहिस्ता बोलने का कहा, लेकिन वो सुनता कहाँ है किसी की। मेरी ये मजाल मैं तुम्हें कुछ सिखाऊं? बस हमें गलती से तुम्हारी फिक्र हो रही थी। उसने अटेम्प्ट टू मर्डर का केस किया तुम पर, समझते हो ना? केस? हाँ हाँ मालूम है। नागवारी से सर झटका। कड़वी घसीली कॉफी का घूंट भरते रीलिंग के साथ टेक लगाई। आज मौसम काफ़ी खुशगवार था। वक्तन फवक्तन चलती नम हवाएं और बादलों की ओट में छुपा सूरज बहुत भला मालूम हुआ। वो तुम्हें अंदर करवाने की हैसियत रखते हैं फातिर अबुल इस्लाम। वो जब ज़हूर अंकल को अगवा करवा सकते हैं तो तुम किस खेत की मूली हो? फातिर ने एक लंबा सा घूंट भरा। तुम मुझे डर कर जीने का कह रहे हो? नहीं, मैं तुम्हें संभल कर जीने का कह रहा हूँ। डैडी कहते थे मर्द वही है जो रिस्क लेकर जीता हो, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे औरतों से जितने खार है, मैं बतौर मर्द ही ठीक हूँ। मुस्कुराकर तंज किया। दूसरी तरफ बैठा ज़ुबैर ऊपर से नीचे तक सुलग गया। इतना ढीठ इंसान है ये। फातिर, कभी तो सीधी तरह से सुन लिया करो। तुम्हारी साख और जान दोनों खतरे में हैं। तुम फारियां मत बनो, मुझे पहले ही वो जहर लगती हैं। आसमान पर से एक बगलों का खौल उड़ता हुआ टेरिस के फर्श को छूकर गुजरा। कड़वे करीले जैसा फातिर भी कुदरत का हुस्न देखकर मुस्कुराने लगा। वो भी तुम्हारी फिक्र करती हैं। उसने दिफा करना चाहा। फिक्र तो बस उसे अपनी जायदाद के हिस्से की है। नखवत से सरगर्दन में हिलाई। ऐसे भी अब कोई। बोलते बोलते ज़ुबैर की आवाज़ अचानक किसी फव्वारे की आवाज़ में तब्दील हुई। फातिर ने बेख्तियार कान से एयरपोर्ट निकाला। ये इसे क्या हुआ? कुछ सेकंड के बाद दोबारा कान से में आला लगाते उसने दूसरी तरफ की आवाज़ों पर गौर किया। पीछे शोर सा था। फिर अचानक खामोशी छा गई। फिर किसी लड़की की आवाज़ आई और फिर से सुकूत छा गया। ज़ुबैर, ज़ुबैर, उसने आवाज़ें देना शुरू की। ज़ुबैर अबायूमी।
मैं तुम्हें थोड़ी देर बाद कॉल करता हूँ, अचानक से कहा। वो आवाज़ें देता रह गया मगर तब तक कॉल कट चुकी थी। फातिर ने सदमे से अपने एयरपोर्ट को देखा। इसने मेरी कॉल काट दी। अंबर आंखों में उमड़ी हैरत जुबैर की इस बुड़बुड़ाहट को अपनी बेइज्जती में समझ रही थी। गुस्से से अपने एयरपोर्ट को मुट्ठी में कैद किया। जहन्नुम में जाए, ऊंची आवाज़ में नारा लगाया और कॉफ़ी का आखिरी घूंट भरते टेरेस पर से गायब हो गया। उसके जाने के बाद नीचे खड़े उसके हमसाए ने सर उठाकर उसका गला बंद होने की ढेर सारी दुआएं की, लेकिन वो जिस मिट्टी से बना था वो बद्दुआओं से बेअसर थी। बाब मालिका, वो उस आग से ही तो बनी है, जलकर अमर भी असखुद हो जाती है। ये काहिरा का एक निजी इलाका था, टूटे मकान, सेलन ज़दा दीवारें, जहाँ इंसान से ज़्यादा काठ कबाड़ था। कूड़ेदान के बाहर मौजूद गंद का ढेर, कोने में वाक़ जामनी और नीली रोशनियों से सजे उस मोटेल की तरफ बढ़ते हैं जिसकी सबसे ऊपरी मंजिल की खिड़की खुली थी। वो गोशा सुनसान सा था जब कैच शीशे की बोतल में मौजूद फालसे का शरबत ज़ेबा के हाथों से गिरते गिरते बचा। बेड पर आकर ढेर होती अपनी दोस्त को घूरी से नवाजते उसने बोतल का ढक्कन खोला। ये ज़ेबा का अपार्टमेंट था, छोटा सा कमरा जिसके एक तरफ थोड़े से खाने में किचन था और बेड के दूसरी तरफ बैतुल खला का बंद दरवाज़ा। कमरे में अंधेरा था, लोड शेडिंग की इनायत। खिड़की से कुछ ही दूर एक कदावर स्ट्रीट लाइट लगी बेहद चमक रही थी। उसी की तो नारंगी रोशनी थी जो खिड़की के जरिए अंदर आ रही थी। तो तुम्हारी मंगनी एहसान के वालिद ने करवाई है। ज़ेबा बेड के साथ नीचे टेक लगाकर बैठी जूस पी रही थी। बेड पर चित लेटे अलमीरा की मुस्कुराती नज़र बाहर लगी बत्ती पर मरकूज थी। मच्छर दोनों के सरों पर अपनी ग्रैंड परफॉर्मेंस दे रहे थे। हुआ तो कुछ यूं ही था, ज़ेबा के बुझे अंदाज में रत्ती बराबर भी फ़र्क ना आया। तो क्या तुम वाकई एहसान से शादी कर लोगी? जब से ज़ेबा अपने काम से वापस आई थी, ये सवाल वो 485 मरतबा अलमीरा से पूछ चुकी थी और हर बार की तरह अलमीरा उसे एक ही जवाब देती थी। अगर तुम्हारे पास मेरे लिए कोई बेहतर रिश्ता है तो वो दिखा दो। और बेहतर से मुराद अमीर और दौलतमंद था। ज़ेबा का खुलता मुंह फौरन बंद हो गया। अलमीरा ने गर्दन ढलकाई हुई थी, गहरे सब्ज रंग की खिड़की पूरी तरह रोशन थी। अगर फ़र्ज़ कर लो कोई और नहीं मिलता तो? ज़ेबा नीम रुख पर मुड़ी। तो क्या तुम एहसान बिन नौफिल से ही शादी करोगी? कमरे में मच्छरों के साथ अब दीगर कीड़े मकोड़ों की भी आवाज़ें गूंजी। उन्हीं आवाज़ों में एक जानदार कहकहे का इजाफा हुआ। हंसते हुए अलमीरा कोहनी के बल ज़ेबा की तरफ मुड़ी। तुम्हें लगता है एहसान बिन नौफिल जैसा मुझसे शादी करेगा? लेट अलोन शादी भी करेगा? ज़ेबा ने दानिस्ता कोई जवाब नहीं दिया। वो उस वक्त अपनी दोस्त की थ्योरी सुनना चाहती थी। अलमीरा वापस उसे पोजीशन में आई मगर अब वो बंद पंखे को देख रही थी। चौड़ी सफ़ेद पेशानी पर पसीने के नन्हे कतरे थे। मेरे अंदाजे के मुताबिक वो ठीक एक हफ्ते बाद मुझे कॉल करेगा और किसी ऐसी जगह बुलाएगा जहाँ मैं इस रिश्ते से बिल्कुल इनकार ना कर सकूँ। ज़ेबा को कनखियों से देखा और आंख दबाते मुस्कुराई। फिलहाल के लिए तो उसने मुझे ब्लॉक लिस्ट में डाला होगा और अगर नहीं भी डाला तो यकीनन वो मेरी कॉल नहीं उठाएगा। बाजुओं का तकिया बनाते सर के नीचे रखा। तुम एक दफ़ा करो तो सही कॉल। ज़ेबा इल्तिजा करते घुटनों के बल करीब बेड के करीब खड़ी हुई। क्यों भाई? अलमीरा की आंखें बंद थी। कंफर्म करो ना उससे कि वह तुमसे ही शादी करेगा या नहीं। अलमीरा ने बेख्तियार आंखें खोली। कुछ सेकंड ज़ेबा को देखा और फिर झटके से उठकर बैठी। हंगामी अमल पर ज़ेबा हड़बड़ा गई। कुछ बदले बदले लगते हैं हालाते दिल। सनम की याद क्या इस कदर तड़पाती है? अलमीरा के लहक कर उर्दू में बोले जाने वाले शेर पर ज़ेबा ने नासमझी से उसे देखा। शायरा का सारा मूड ख़राब हो गया। एक तो तुम्हें उर्दू भी नहीं आती, खैर दोबारा से अरबी। कॉल करने पर इतना ज़ोर क्यों दे रही हो? कहीं तुम एहसान को पसंद तो नहीं करती? आंखें मटकाते वो मुस्कुरा रही थी। ज़ेबा की गालें अचानक लाल हुई। शर्म से नहीं, गुस्से से। शर्म करो, मैं तुम्हारे लिए कह रही थी। अलमीरा ने आंखें घुमाई और साइड मेज़ पर रखा अपना फ़ोन उठाया। कॉन्टेक्ट लिस्ट खोली और मजनू के नंबर को दबाया। ये सब वो ज़ेबा के कहने पर नहीं, अपनी अक्लमंदी साबित करने के लिए कर रही थी। बेल जा रही थी मगर कोई उठा नहीं रहा था। स्पीकर पर रखे फ़ोन पर ज़ेबा की परेशान और अलमीरा की जताती नज़रें थी। आपका मतलूबा नंबर फ़िलहाल बंद है, बराए मेहरबानी। ऑपरेटर लड़की की बात मुकम्मल होने से पहले ही पाकिस्तानी लड़की कॉल काट चुकी थी। बेड पर दोबारा कमर के बल लेटते उसने गर्दन पीछे की और खिड़की से बाहर देखा। ज़ेबा मायूस होकर दोबारा नीचे बिस्तर के साथ बैठ गई। फालसे का शरबत आधा पिया, हाथ में थाम रखा था। वो खोई हुई थी और अलमीरा वो ख्याली पुलाव बनाने में मशगूल थी। हवा से खिड़की के पट मध्यम से हिलाए। लम्हों का खेल था। अलमीरा की आंखों पर रोशनी पड़ी। वह सब्ज रंग अब भूरा सोने जैसा लगा और पट दोबारा जगह पर आ गए। तुम्हें मालूम है ज़ेबा, जब मैं 4 साल पहले पाकिस्तान छोड़कर आई थी तो मुझे पैसे की असल कदर हुई थी।
میرے بھائیوں نے میرے حصے میں کچھ نہیں چھوڑا تھا۔ میں نے ایک انجان ملک میں پوائنٹ زیرو سے شروعات کی ہے۔ اصل مسئلہ تو تب ہوا جب میرا ویزا ختم ہونے کے دن تھے اور میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ زیبا اس کہانی سے واقف تھی، کئی مرتبہ سن چکی تھی۔ تم نے ایک مرتبہ مجھ سے کہا تھا کہ مصر آنے کے بعد تمہارے اکاؤنٹ میں بھاری رقم ڈلوانے والے تمہارے بھائی تھے۔ المیرا بتی کو ہی دیکھی گئی۔ تو کیا اس کے بعد انہوں نے تم سے کبھی رابطہ نہیں کیا؟ گہری سانس اندر کھینچتے المیرا نے فضا میں سانس خارج کی۔ آخر کار زیبو، زیادہ پیار آ رہا تھا اس وقت۔ تمہاری دوست کو کسی ریاست کی ملکہ بننے کی اب ضرورت نہیں ہے۔ اب پیسہ ہوگا، دولت ہوگی اور میں عیاشی کروں گی۔ ہمیشہ کی طرح ناپسندیدہ موضوع گھما دیا۔ تم آگ سے کھیل رہی ہو المیرا، اور آگ سے کھیلنے والے ہمیشہ جلتے ہیں۔ زیبا کے پس لہرے کے پیچھے چھپی فکر المیرا کی دولت شناس نظریں کہاں دیکھ سکتی تھی؟ وہ بغیر اس کی بات کا اثر لیے پنکھے کو دیکھتی لڑکی نے کہا، میرے ابا کہتے تھے۔ وہ رکی، پھر سوچا نہیں، وہ اپنے باپ کے بارے میں بات کر سکتی ہے۔ میرے ابا کہتے تھے رسک لے کر جینے والا ہی تو اصل انسان ہے، اور ویسے بھی۔ آنکھیں زیبا کی طرف مڑی۔ آگ سے کھیلنے والے آگ سے بنے ہوتے ہیں۔ المیرا کی آنکھوں میں لالچ چھپائے نہ چھپتی تھی۔ زیبا چاہ کر بھی اس پر ترس نہ کھا سکی، وہ عورت بالکل جنونی تھی۔ یہ لائٹ کب تک آئے گی؟ ہاتھ سے خود کو ہوا دینے لگی۔ مجھے کیا پتا؟ دوست نے اپنے گرم ہوئے شربت کا گھونٹ بھرا۔ ایک دفعہ پیسہ آنے دو میرے پاس، کبھی لوڈ شیڈنگ نہیں دیکھوں گی۔ ان دونوں کی آواز دبتی دبتی آہستہ ہوتی گئی، یہاں تک کہ ہم اوپری منزل کو پیچھے چھوڑتے عمارت کی آخری منزل تک پہنچ گئے۔ سنسان گوشہ، گند کے ڈھیر، ایک اور کھلی کھڑکی۔ پس منظر میں دو لڑکیوں کی آواز بہت دور سے آ رہی تھی۔ کیا اس کمرے میں بھی کوئی موجود تھا؟ اسٹریٹ لیمپ سے نکلتی روشنی کے مختصر حصے کی رسائی اس کمرے تک بھی تھی۔ مکمل سکوت جس میں جھینگر اور نہ جانے کون کون سے کیڑے مکوڑوں کی آواز تھی۔ آہستہ سے دھوئیں کا ایک مرغولا اڑتا ہوا باہر آیا، فضا میں بلند ہوا، اور پھر آنکھوں کے سامنے وہ صاف ہوا کا حصہ بن گیا۔ کھڑکی سے اندر جھانکو تو ایک چھوٹا سا کمرہ نظر آئے گا، جہاں ایک طرف سنگل بیڈ موجود تھا، اس سے تھوڑی ہی دور چھوٹا سا بیسن، اور کمرے کے بیچوں بیچ ادھکھلا سوٹ کیس جس کے اندر کم اور آس پاس کپڑے زیادہ بکھرے تھے۔ کمرے میں خاموشی تھی۔ باہر سے آتی روشنی صرف کھڑکی تک محدود تھی، یوں لگتا تھا اندر کوئی نہیں، لیکن وہ اڑتا ہوا دھواں۔ دوبارہ ایک مرغولا آہستہ سے بلند ہوا، سفید سرمئی سا بادل، اور اگر اس کا تعاقب کرو تو تمہیں کھڑکی سے تھوڑا نیچے ہو کر جھانکنا پڑے گا۔ ایک دبلا پتلا بغیر بالوں والا مرد کمرے کے کونے میں بیٹھا منہ سے دھواں نکال رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں، یوں جیسے وہ مدہوش ہو۔ منہ سے نکلتا دھواں اسے سکون بخش رہا تھا۔ وہ کسی اور ہی دنیا میں کھویا ہوا تھا، ایسی دنیا جہاں سکون، خاموشی، راحت اور کوئی غم نہ ہو۔ دبیر السازار نے سگریٹ دوبارہ ہونٹوں سے لگایا اور دھواں ناک اور منہ کے ذریعے نکالا۔ وہ عام سگریٹ کا دھواں نہیں لگتا تھا۔ دبیر السازار جائیونٹ پی رہا تھا، چرس والا سگریٹ۔ کمرے میں چھائی بدبو یوں تھی جیسے جلتی ہوئی لکڑیوں کے اوپر لیموں چھڑکا گیا ہو۔ کانپتے ہاتھوں سے جوائنٹ لبوں سے جدا کیا۔ بھڑکتے ہوئے شعلوں نے سامنے کا حصہ انہیں دبیر السازار کی زندگی سے کچھ گھنٹے بھی یوں ہی گھٹا دیے۔ اندھیری رات، نارنجی روشنی اور چمکتا چاند ایک اور انسان کو خود کی زندگی برباد کرتا دیکھ رہا تھا۔ ایک ہفتے بعد، نیا دن، نئی شروعات۔ الیگزینڈریا میں موجود بحیرہ روم کی سطح صاف شفاف چمکتے پانی سے بلند تھی۔ سورج کی کرنیں پانی سے ٹکراتی تو یوں لگتا لہروں کے درمیان موتی اور ہیرے تیر رہی ہوں۔ کشادہ صاف ستھری سڑک جس کی ایک طرف سمندر تھا، اور سمندر کے بالکل کونے میں بنی وہ گول جھکاؤ کی شکل والی وسیع سرمئی عمارت۔ عمارت کے چاروں طرف ایک کھلا پلازا اور پانی سے لبریز پول تھا۔ 1 فٹ اونچا پل اس عمارت کو شہر کے قریبی یونیورسٹی آف الیگزینڈریا سے جوڑتا تھا۔ یہ الیگزینڈریا میں واقع مصر کی سب سے قدیم عمارتوں میں سے ایک تھی۔ الیگزینڈریا کی عظیم لائبریری، جسے قدیم وقتوں میں دنیا کی سب سے بڑی لائبریری ہونے کا شرف حاصل تھا، آگ لگ کر تباہ ہونے کے بعد اسے دوبارہ تعمیر کیا گیا تھا، اور اب یہ ببلیوتھیکا الیگزینڈریا کے نام سے جانی جاتی ہے، ایک کتابوں کا جزیرہ اور ثقافتی مرکز۔ لائبریری کے پارکنگ لاٹ میں گاڑیوں کی تعداد کافی کم تھی، غالباً لائبریری ابھی کھلی ہی تھی۔ سورج کی روشنی سے محفوظ پارکنگ پر ایک چھجا سا بنا تھا جو عمارت ہی کے ساتھ جڑا تھا۔ خاموش پارکنگ میں نم ہوا وقتاً فوقتاً چل رہی تھی۔ آہستہ آہستہ کسی کے قدموں کی آواز آئی، اونچی ہیلز میں محتاط سے ٹک ٹک۔ آواز کا تعاقب کرو تو وہ 2 پلیٹ فارم ہیلز منظر پر جا کر ختم ہوئی۔ آنے والا اب رک چکا تھا۔ عمارت کے پارکنگ لاٹ میں کھڑے داخلی دروازے کو دیکھا۔ گندمی رنگ کی فلیئرڈ پینٹ کے ساتھ ہلکے آسمانی رنگ کے بٹن شرٹ، گلے میں ہمہ وقت ڈالا گیا وہی بدبودار گلابی سترنگی سکارف،
اور شرٹ کے اوپر پہنی کھلی گندمی جیکٹ۔ آنے والی تو جیسے اپنی جگہ پر جم گئی، چہرے پر لگی بھوری سن گلاسز دھیرے سے اتاری، نیچے موجود ہیزل آنکھیں پرسوچ انداز میں چھوٹی ہوئیں۔ ایک یہی تو خوف تھا اس کا، کتابیں اور احسان نے اسے ملنے بلایا بھی کہاں، جہاں کتابوں کے علاوہ اور کچھ پایا نہیں جاتا۔ جتنا احسان کتابوں کی دنیا کا عاشق تھا، المیرا اتنا ہی ان سے چڑھتی تھی۔ چہرے پر گھبراہٹ سے زیادہ چڑچڑاپن واضح ہوا تھا۔ اتنی کتابوں کے بیچ وہ بے ہوش ہو جائے گی۔ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپاتے اس نے گہرا سانس لیا۔ تینوں خدا پوچھے احسان بن نوفل، تمہیں خدا پوچھے احسان بن نوفل۔ 7 چھتوں والی اس عمارت کا فرش لکڑی سے مزین تھا، بے تحاشا اونچے شیشے سے بنی دیوار اور درمیان میں موجود کتب بینی کے لیے مختص کمرے۔ لائبریری میں کتابوں کے علاوہ کانفرنس ہالز، میوزیم، کیفیز وغیرہ بھی تھے۔ اپنی لائبریری کی ٹکٹ سنبھالتے یہ اس کا ایکسلریٹر پر چوتھا چکر تھا۔ لیپ ٹاپ پر ٹھک ٹھک ٹائپ کرتے لائبریرین اس کے خوفناک خیالات کا چلتا پھرتا روپ تھے۔ ہوا میں رچی پرانی کتابوں کی مہک اس کے پھیپھڑوں کو اندر تک سلگا رہی تھی۔ عجیب دنیا ہے یہ، اسے احسان مل کر ہی نہیں دے رہا ہے۔ کوفت سے اپنی ٹکٹ کو مٹھی میں دباتے وہ دوبارہ سے اوپر والے فلور پر آئی۔ لائبریری والے علاقے کے بس 2 ہی فلور تھے، اور وہ بھی اس قدر کشادہ کہ بندہ گم ہو جائے۔ گھبراہٹ، عجلت، خوف، یہ 3 چیزیں تھیں جنہیں وہ چاہ کر بھی اس وقت قابو نہیں کر پائی۔ مضبوط اعصاب والی المیرا عنایت محسن بس چند پنوں پر لکھے حروف سے زیر ہو گئی۔ ریک کا نمبر دیکھتے وہ آگے بڑھ گئی، رک رک کر ریڈنگ روم کا جائزہ بھی لیتی۔ خدا کی قسم وہ کبھی کسی کے لیے اتنا خوار نہیں ہوئی جتنا ایک ہیرے کے لیے ہو رہی تھی۔ 20ویں شیلف سے مایوس لوٹتے وہ آگے بڑھی جب اسے اپنا مطلوبہ شخص نظر آیا۔ دور لائبریری کے درمیان میں سرخ اور نیلی چمکتی جیکٹ جس کے پیٹھ پر بڑا بڑا احسان درج تھا، بالوں میں ٹکائے چشموں کو سختی سے اتار کر ہاتھ میں پکڑا۔ احسان اس کی طرف پیٹھ کیے بیٹھا تھا، مگر یہاں سے بھی وہ اتنا دیکھ سکتی تھی کہ وہ اضطرابی حالت میں اپنی انگلیاں مروڑ رہا ہے۔ اس کی کیفیت دیکھ کر المیرا کو کمینی سے خوشی ہوئی۔ وہ اگر اتنا خوار ہوئی ہے تو صبر سے تو وہ بھی نہیں بیٹھا۔ پیچھے سے آتی اس نے کتابوں کی شکل میں بنی میز پر اپنا بیگ رکھا اور چھوٹا سا سٹول کھینچ کر بالکل اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ ہیلو فیانسی۔ المیرا کی کھنکتی ہنسی سن کر سامنے بیٹھا احسان بن نوفل تیزی سے آگے ہوا۔ اوئے اوئے اوئے، ہاتھ مدافعانہ انداز میں اٹھائے۔ آرام سے، اتنی یاد آئی تھی تو ہفتے بعد کیوں بلایا مجھے؟ یقیناً کوئی اہم بات ہی ہوگی۔ مسکراتے ہوئے ہاتھوں کو باہم ملایا اور ٹھوڑی کے نیچے ٹکا دیا۔ آنکھوں میں شوخی سموئے وہ اس وقت احسان کے غصے کو ہوا دے رہی تھی۔ چھوٹے بھورے بال ہمیشہ کی طرح کسی بھی سلوٹ سے آزاد سیدھے گردن کی ہڈی تک آتے تھے۔ میری انگوٹھی اتارو، المیرا کی انگلی کی طرف اشارہ کرتے اس نے دبے انداز میں کہا۔ لائبریری میں وہ اونچا بول بھی نہیں سکتا تھا۔ المیرا نے ناسمجھی سے اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ یہ زنانہ انگوٹھی ہے۔ میری انگوٹھی اتارو المیرا۔ سرخ آنکھیں، پسینے سے شرابور پیشانی، بھینچی ہوئی مٹھیاں، المیرا کی مسکراہٹ یوں ہی ہونٹوں سے چپکی رہی۔ ویسے کافی اچھی جگہ سنی ہے تم نے گرینڈ بریک اپ کے لیے، ڈرامائی انداز اپناتے ارد گرد اشارہ کیا۔ میرا صبر مت آزماؤ جھوٹی مکار عورت۔ الفی سے لگائی مسکراہٹ ویسی ہی رہی۔ وہ سب کیا تھا جو تم نے 1 ہفتے پہلے کیا؟ تم نے جان بوجھ کر بابا کو وہاں بلایا تھا نا؟ غصے سے تیز تیز بولنا شروع کیا۔ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتی نہیں، پھر وہ سب ناٹک کیوں؟ یہ ایک انگوٹھی پہن لینے سے تم میری منگیتر نہیں بن جاتی۔ احسان کی آواز دھیمی مگر لہجہ کانپ رہا تھا۔ خود اعتمادی کے ساتھ بیٹھی المیرا پر جو رتی برابر بھی اس کی سرگوشیوں کا اثر ہو رہا ہو، نہ وہ ہلی نہ ہونٹوں سے مسکراہٹ جدا ہوئی۔ یوں لگتا تھا کہ وہ مسکراتا ہوا کوئی بت ہو۔ یہ انگوٹھی تمہیں بابا کے کہنے پر پہنائی ہے، ورنہ تم اس قابل ہو کہ تمہیں بیوی بنایا جائے؟ المیرا کا اطمینان احسان کے اعتماد اور جوش کو کم کر رہا تھا۔ چہرہ الگ بول بول کر گلابی ہو رہا تھا۔ اور اور ایک یہ عورت تھی، جنی یا چڑیل؟ یہ جگہ کافی بورنگ ہے، اٹھو یہاں سے، روف ٹاپ پر کیفے ہے نا، وہاں چلتے ہیں۔ پرس کو کندھے پر ڈالتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ سامنے بیٹھا مرد صدمے سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ یہاں اس کی کردار کشی کر رہا تھا اور وہ سامنے والی کو اپنی بھوک کی پڑی تھی۔ المیرا کی نظر اس کے پھٹی نگاہوں اور کھلے منہ پر پڑی۔ وٹ؟ اب تمہاری پورا ہفتہ لگا کر تیار شدہ تقریر میں خالی پیٹ تو نہیں سن سکتی نا؟ کتابوں کے اس نام نہاد عاشق کو کون بتائے، یہ تو بس ایک بہانہ تھا۔ اصل توجہ تو پرسکون ماحول اور علم کی دنیا تھی جس سے المیرا کو گھٹن ہو رہی تھی۔ احسان کے حیرانی غصے میں بدلی۔ میری انگوٹھی دو، منگنی توڑو، پھر جہاں جانا چاہتی ہو چلی جانا۔ اس کی سرگوشیاں لائبریری میں کم لوگوں ہونے کی وجہ سے قدرے بلند تھی۔ صبح صبح کا وقت تھا اس لیے وہاں رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ قریب سے چلتا ایک جھاڑو دینے والا دھول اڑاتا آگے بڑھ گیا۔ آنکھیں گھماتی وہ واپس اس سٹول پر تھپ سے بیٹھ گئی۔ بابا کو تم نے بلایا تھا نا؟
मेज पर आगे हुआ। तुमने भी तो मुझे मिलवाना ही था। गालों के नीचे हाथ रखा। एहसान ने गुस्से से मेज पर हाथ मारा। अलमीरा टस से मस ना हुई। एक तो ये अरबों का गुस्सा, ये सब करने से पहले तो मुझे बता नहीं सकती थी। कम अज कम मैं ये अंगूठी घर रख कर आता, मंगनी ही ना होती। तुम्हें अंगूठी चले जाने का ज्यादा दुख है या मुझसे मंगने का? यकदम खामोशी। तेज तेज चलती जबान को ब्रेक लग गया। गंदमी लिबास वाली वैसे ही गाल हथेली पर टिकाए मुस्कुराती रही। जाहिर है तुम तुमसे मंगनी का दुख है। एहसान ने नजरें चुराई। मुझसे मंगनी करके पछताने का जिक्र तुमने सिर्फ 2 बार किया, लेकिन इस अंगूठी के चले जाने का जिक्र तुम 5 बार कर गए हो। आदतन ऊंचा और साफ बोल रही थी। सच सच बताओ, कितने दिन का शोक मनाया इसके लिए? पास से गुजरते झाड़ू देते मर्द ने नजर उठाकर उन दोनों को देखा। एहसान ने घबराते हुए कान की लू खुजाई। ऐसी कोई बात नहीं। बात नहीं? तो फिर ये नजरें चुराना, यह हकलाता लहजा, माथे पर पसीना। एहसान ने अपने माथे पर हाथ फेरा। ऐसा तो नहीं सुना रहा किसी लालच का इश्कनामा। चेहरा एक तरफ गिराए वो सामने बैठे मर्द को उलझा रही थी। अलमीरा और उसका रुमानी अंदाज। चेहरे के घबराते तासुरात पर काबू पाते सुर्ख और नीली जैकेट वाले मर्द ने बराह रास्त अलमीरा को देखा। सामने बैठी औरत ने अबरूज काए। मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा। सख्त दो टोक लहजा। तुम्हें क्या लग रहा है बाबा ने खुशी से तुम्हें मेरे सर पर मसलत की है? नहीं, वो मुझे सबक सिखा रहे हैं। मैं अभी जाकर माफ़ी मांगूंगा, वो तुम्हें इस किस्से में से ऐसे निकालेंगे जैसे दूध में से मक्खी। अलमीरा ने बेफिक्री से सामने रखे चश्मे उठाए और उन्हें बुलंद किया। शीशे की बुलंदोबांग दीवार से आती रोशनी उसके चश्मों से आर पार हुई। मैं तो तुम्हारी इज्जत बचा रहा हूँ। चुपचाप कॉल करके बोल दो कि तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहती। बस किस्सा तमाम। तुम्हें बब्बा बाद में जलील नहीं करेंगे। पर्स में से रुमाल निकाल कर चश्मों पर लगी धूल साफ की। एहसान बहुत गौर से उसकी तमाम कार्रवाई देख रहा था। अपनी भूरी सनग्लासेस साफ करने के बाद उसने सलीके से भूरे बालों में टिका दी। तुम तो अभी भी पूरी तरह मर्द नहीं बन सके। ऐनक लगाने के बाद बाल लहराए। क्या बकवास। मैंने सोचा था कि इस मंगनी को तोड़ने जब तुम खुद जाकर अपने बब्बा से सीना ठोक कर बोलोगे तो वो खुश होंगे कि हाय मेरा बेटा फाइनली अपनी ज़िंदगी को लेकर सीरियस हो गया। मगर अफसोस, तुम आज भी आधे मर्द हो। गोद में हाथ एक दूसरे पर धरे थे, गर्दन एक तरफ को तिरछी थी, कमर यूं सीधी थी जैसे सरिया पेट हो। अलमीरा, मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ। एहसान ने उंगली उठाई, मगर वह अलमीरा भी क्या जो किसी की की कदर कर ले। मैं ये मंगनी एक शर्त पर ही तोड़ूंगी। फौरन से पेंतरा बदला और अंदाज बदला। मिस्री मर्द की आंखें छोटी हुईं। कैसी शर्त? मैं खामोशी से पीछे हो जाऊंगी। तुम अपने बब्बा से कह देना। अलमीरा नहीं मानी, मगर बालों में हाथ फेरा। रोशनी में हीरा चमका। मैं ये अंगूठी तुम्हें नहीं दूंगी। एहसान उछल कर अपनी जगह से 4 कदम आगे आया। क्या मतलब नहीं दोगी? इधर वापस करो। बस बहुत हो गया, उसका सब्र यहीं तक था। चीखते हुए हथेली आगे बढ़ाई। करीब से गुजरती लाइब्रेरियन ने एहसान को आहिस्ता बोलने का इशारा किया। अलमीरा अभी भी नफासत से बालों में हाथ फेर रही थी। हीरे की चमक का अक्स एहसान की आंखों में छुपी बेबसी में झलका। सोच लो, जो लड़की तुमसे हंगामी मंगनी कर सकती है उसके लिए हंगामी शादी कोई मुश्किल काम नहीं है। एहसान की खाली हथेली यूं ही फैली थी। हीरे में उसका चेहरा नजर आया, मजबूर और गुस्सीली निगाहें। तुम्हारी ये जिद, मेरा एक झूठ, हम दोनों को एक अनचाहे रिश्ते में बांध सकती है। स्याह बालों वाले मर्द ने हीरे से नजरें हटाई तो सामने उस हीरे की मालिकन का चेहरा आया। वो सोच में पड़ गया, लेकिन उसके इरादे फिर भी न डगमगाए। मुझे तुमसे कोई रिश्ता नहीं रखने। मेरी अंगूठी दो इधर और मंगनी तोड़ दो। मैं इसके अतराफ में हाथ रखते वो हल्का सा झुकी। लेकिन तुमने तो कहा था कि एक अंगूठी ये फैसला नहीं कर सकती कि मैं तुम्हारी मंगेतर हूं भी या नहीं। तो फिर अगर ये अंगूठी भी चली जाए तो मतलब मैं तुम्हारी मंगेतर रहूंगी? बालों को धीरे से कान के पीछे अड़सा। वो दोबारा किसी आबशार की तरह चेहरे पर फिसल कर आ गए। मुझे तुमसे छुटकारा चाहिए। उन अल्फाज शबाकर अदा किए। हाँ तो छोड़ दो मुझे। खनकती हंसी, महजूज लहजा। और मेरी अंगूठी? उस वक्त वो कोई 5 साल का बच्चा लग रहा था जो एक नन्ही सी टॉफी के पीछे रो रहा हो। मगर तुम्हें तो मुझसे जान छुड़वानी है, और वो उस बच्चे को खुश करती एक परी। अंगूठी के होते हुए तुमसे मेरी जान कैसे छूटेगी? 5 साल के बच्चे ने जिद की। लेकिन एक अंगूठी तो हमारा ताल्लुक मुतय्यन नहीं कर सकती। परी की आंखों का भूरापन गहरा हुआ। बालों के किनारों को उंगली पर लपेटते यूं लगता था वो कोई गीत सुना रही हो, परिस्तान तक पहुंचाता मीठा गीत। आखिर क्या है इस अंगूठी में? बच्चा बवेला मचाता हार मान चुका था, वो जिद्दी था। सामने मौजूद परी ढीठ, यूं ही उंगलियों पर लपेटे बाल, आंखों में पड़ती रोशनी और सरिये से जुड़ी कमर के साथ वो मुस्कुराई। परिस्तान पहुंचने पर बच्चे को दिखाई जाने वाली पहली मुस्कुराहट। तुम्हारी जान। सूर था या मौत का ऐलान? रगों में गर्दिश करता खून रुका। कानों में पड़ती आवाजें गायब हुई।
دنیا دیکھتی آنکھیں تھم گئیں، آس پاس سب سن ہو گیا۔ وقت نے حرکت چھوڑ دی۔ پرستان کے بیچ کھڑا وہ مرد سامنے بیٹھی گیت سناتی اس پری کو دیکھتے ایک سحر میں تھا، ایسا سحر جس سے وہ نہ ہل پا رہا تھا نہ نظریں موڑ پا رہا تھا۔ وہ پری مسکرائی، آنکھوں کے بیرونی کناروں پر سلوٹیں نمودار ہوئیں، پرستان میں خوش آمدید۔ لیکن کیا پریاں بھی اتنی لالچی ہوتی ہیں؟ سورج کی روشنی ببلیوتھیکا کے شیشے سے بنی دیوار سے ٹکرا رہی تھی، سنہری کرنیں آہستہ آہستہ پوری لائبریری میں پھیل گئی۔ لوگ اب کافی تعداد میں وہاں موجود تھے، آس پاس ریڈنگ رومز مصروف، لیپ ٹاپ کی کھٹ پٹ میں مزید انگلیوں کا اضافہ ہوا۔ سویپر کے جھاڑو مارنے کی آواز دھیرے سے آ رہی تھی۔ بوڑھے عربی سویپر نے سر اٹھایا، اس کے چہرے کے تاثرات کچھ خاص اچھے نہیں تھے۔ برے برے بو مراتا وہ دور میز کو دیکھ رہا تھا، کتابوں کی شکل کا بنا وہ میز کتابوں سے ہی خالی تھا۔ آمنے سامنے دو سٹول لگے تھے، ایک گھنٹہ پہلے وہاں دو لوگ موجود تھے، مگر اب وہاں صرف وہی تھی، پرستان کی لالچی پری۔ ٹک! پستے کے چھلکے جدا ہوئے اور درمیان سے ایک سبز جامنی سا بیج باہر آیا۔ چھلکوں کو مزید میز پر پھیلائے وہ سفید کپڑے پر پھینک دیے۔ پستہ کھاتا اس کا منہ ہل رہا تھا، بالوں کو لہرا کر چہرے پر آنے سے ہٹایا، مگر وہ بھی المیرا کے بال تھے۔ اس کی برداشت آزماتے وہ دوبارہ چہرے کے اطراف میں پھیل گئی۔ احسان چلا گیا اور جاتے جاتے اس پر ایک احسان کر گیا تھا۔ چلو ایک کام کرتے ہیں، فضا میں اس کی پرشوق آواز پھیلی۔ وہ اب کچھ دیر پہلے ہوا منظر ذہن میں دہرا رہی تھی۔ تمہیں مجھ سے چھٹکارا چاہیے اور مجھے یہ انگوٹھی۔ ایک ہفتہ تم نے مجھے نظر انداز کیا، اب ایک ہفتہ میری کرنے کی باری ہے۔ مخالف شخص نے اختلاف کرنے کے لیے منہ کھولا۔ ملکہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ پورے ایک ہفتے بعد تمہیں تمہاری امانت واپس مل جائے گی، اگر منظور ہے تو ہاں، نہیں تو ٹاٹا بائے بائے انگوٹھی میری۔ احسان بن نوفل اتنا تو جانتا تھا کہ وہ اس عورت پر زبردستی نہیں کر سکتا۔ زبردستی تو کیا، وہ اس عورت پر بھروسہ تک نہیں کر سکتا، مگر آزمانے میں کیا جاتا ہے؟ المیرا عنایت محسن کے گول ہونٹ بے اختیار مسکراہٹ میں ڈھل گئے، ذہن حال میں لوٹ آیا۔ ایک اور پستہ توڑا، چھلکے اتارے، آہستہ سے بیج زبان پر رکھا اور آنکھیں اٹھائیں۔ ان کا سبز رنگ گہرا تھا، وہاں نہ کوئی مسکراہٹ تھی نہ کوئی خوشی، وہاں تپش تھی اور نفرت تھی۔ کسی کے سامنے خود کو گرانے کا غصہ، اور وہ کسی بھی کون؟ ایک مرد۔ اس نے خود کو ایک مرد کے سامنے گرایا تھا، ایک ہیرے کے لیے اس نے آدھے گھنٹے بیٹھ کر ایک مرد کو برداشت کیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا زہر تھا جو اگر کوئی بھانپ لیتا تو پناہ مانگ لیتا۔ یہ تو طے تھا، المیرا عنایت محسن جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گی، مگر اس انگوٹھی کا پیچھا مر کر بھی نہیں چھوڑے گی۔ جو پا لیا وہ اس کا ہو گیا، واپسی کا لفظ اس کی لغت میں نہیں تھا۔ المیرا نے نظریں جھکا لیں، پھر سے ایک پستہ اٹھایا، اس پر لگے چھوٹے سے کٹ دونوں انگوٹھوں کے ناخن رکھے اور پھر پوری شدت کے ساتھ ناخنوں کو اندر پستے میں گاڑ دیا۔ چھلکے میں موجود دو سبز ٹکڑے جدا ہوئے، ہتھیلی میں ان کو دباتے اس نے آنکھیں بند کر لیں، گہرا سانس لیا، اور اب جب انہیں کھولا آنکھیں بدل چکی تھیں۔ نفرت، غصہ غائب، مسکراہٹ، خوشی آیا۔ اس نے ہتھیلی کھول کر ٹکڑوں کو گرایا، دوسرا ہاتھ ہوا میں بلند کیا، روشنی کی ایک بڑی سی کرن اس کے ہاتھ پر آ کر ٹھہر گئی۔ ہیرا چمکا، اس کے اندر تک سرشاری کی لہر دوڑی، قدرت نے سارا حسن اس کی انگلی میں ہی بسا دیا تھا۔ ہیرے کو ہونٹوں تک لاتے اس نے ہلکی سی سانس خارج کی۔ اپنے پیسے کے لیے وہ مر نہیں سکتی تھی، مگر مار، ہاں، یہ وہ بخوبی کر سکتی تھی۔ دور کھڑا سویپر ناپسندیدگی سے اس عورت کو دیکھتا رہا، لالچی کہیں کی۔ باب محافظ۔ یہ مرکزی قاہرہ شہر سے تھوڑا باہر کا علاقہ تھا۔ ریگستان کی دھول اور کھجور کے درخت اس پکی کشادہ سڑک کے اطراف بنے تھے۔ دور دور تک یا تو نائل کا دریا اور ریگستان نظر آئیں گے یا پھر زیر تعمیر عمارات۔ اسی سڑک پر ایک دھول اڑاتی ہوئی گاڑی زن سے آگے بڑھ گئی، پیچھے دھوپ کی حدت اور ریگستان کی مٹی میں لپٹا الس کر رہ گیا۔ عفوان، آپ کا شکریہ۔ کاؤنٹر پر کھڑی حجابی لڑکی نے مٹھائی کا ڈبہ پکڑتے کہا، دوبارہ ضرور آئیے گا۔ خانوں میں سجی الگ الگ رنگوں اور اشکال کی مٹھائیاں مصنوعی روشنیوں میں چمک رہی تھیں۔ السکر کا لوگو پہنے اس کے سیاہ شرٹ کے دہان پر اس کے نام کا بیج بھی لگا تھا۔ ٹوپی کو کھسکا کر تھوڑا سا نیچے کرتے ہوئے کیشیئر لڑکی نے ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ مرمری فرش پر بنی یہ چھوٹی سی دکان صاف ستھری سی تھی۔ اس لڑکی نے اے سی کے ساتھ لگے کیمرے کو ایک نظر دیکھا، پھر اپنے سامنے کھلے کیش کے ڈبے کو۔ تھوڑی سی چوری سے کیا ہوتا ہے؟ وہ وہاں اکیلی تھی، اس کے ساتھ کھڑی دوسری کیشیئر فی الحال کے لیے دکان کے پچھلے حصے تک گئی تھی۔ پیسے نکالتے اس نے فوراً سے ڈبہ بند کیا۔
اور انہیں کچھ یوں پتلون کی جیب میں ڈالا جیسے پتلون اوپر کر رہی ہو۔ یہ دکان باہر سے خاموش تھی اور اندر سے صاف، سوائے اس کمرے کے اے سی کے بالکل ایک کونے میں ایک چھوٹا سا دروازہ بنا تھا۔ آؤ اس دروازے کو پار کرتے دکان کے پچھلے حصے میں جاتے ہیں اور تصویر کا دوسرا رخ دیکھتے ہیں۔ تیز تیز ہاتھ چلاؤ، پورا دن نہیں ہے میرے پاس۔ سرخ ناخن والے ہاتھ، آسمانی رنگ کا کھلا سا کافتان اور سفید بالوں میں اینک لگائے وہ ناجیہ تھی، الاسکر کی مالکن۔ مختلف مٹھائیوں کی میٹھی خوشبوئیں آپس میں گھل مل کر سر درد کا باعث بن رہی تھی۔ خود اس عورت نے ہاتھ میں پنکھا سنبھال رکھا تھا اور ان لڑکیوں سے گرمی میں کام کروا رہی تھی۔ سیلن زدہ گندی دیواریں، بے تحاشا مقدار میں لگے بلب اور ایک دیوار کے اوپری خانے میں نصب 4 ایگزاسٹ فین کمرے کی گھٹن میں اضافی تھے۔ یہ ادھر رکھو۔ چاکلیٹ سموسے کا تھال سنبھالتی ایک لڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ حکم کی تعمیل کرتی وہ سیاہ ٹی شرٹ والی لڑکی آگے آئی اور تھال ڈبے بند کرتے گروہ کے ساتھ رکھ دیا۔ مٹھائیوں کے ڈبے کو ڈبے میں ڈالتے، ان پر الاسکر کا نشان لگاتے، ٹیپ سے بند کرتے اور آگے دیتے جاتے۔ اس کو ایسے نہیں کرتے، ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں کام کرتی ایک پستہ قد اور کرخت تاثرات والی عورت نے ساتھ کھڑی لمبی لڑکی سے کہا۔ لڑکی کا لوگو لگاتا ہاتھ ٹھہرا۔ لمبی لڑکی کی نیلی آنکھوں میں سوال تھا، ہاتھوں پر پلاسٹک کے سستے دستانے تھے اور بالوں کو پلاسٹک ہی کی ٹوپی سے ڈھکا تھا۔ پستہ قد والی عورت آگے آئی اور اس کے ہاتھ سے لوگو تقریباً جھپٹا۔ نیلی آنکھوں والی لڑکی کو برا لگا، بہت برا۔ اسے یہاں نوکری کرتے ایک ہفتہ ہو گیا تھا، مجالو جو کسی کے مزاج مل جائے، اتنی اکڑ وہ بھی حلوائی ہونے پر۔ اگلا آرڈر تیار ہے ناجیہ جی، تیل کے بڑے سے تھال کے سامنے کھڑی عورت نے نعرہ لگایا۔ دکان باہر سے جتنی چھوٹی لگتی اندر سے اتنی ہی بڑی تھی، باہر سے جتنی صاف اور جدید تھی اندر سے اتنی ہی ناپاک اور پستہ۔ یہاں پورا دن یہی چلتا تھا، مٹھائیاں آئیں گی، بند ہوں گی، آگے چلی جائیں گی، بدبو پسینہ آئے گا، جسم کے ساتھ چپکے گا اور انسان کو بیزار کر جائے گا۔ اس کے شیریں سے لبریز دستانے آپس میں چپکنے لگے۔ کام کرنا سیکھ لو گل جان جی، نشان لگانے کے بعد کہا۔ کرخت چہرہ شاید ہی کبھی کھلکھلایا ہوگا۔ گل مصنوعی سا مسکرائی۔ باتیں مت کرو، ہاتھ چلاؤ، ایک اور آرڈر آیا۔ ہینڈ فین کی تیزی بڑھاتے مالکہ نے اونچی آواز میں کہا۔ گل کو زبان تو سمجھ نہ آئی، البتہ انداز سے اتنا تو یقینی تھا کہ کوئی حکم آیا ہے۔ لڑکیوں نے ہاتھ کی رفتار تیز کر دی۔ تھال آتے، مٹھائی ٹھنڈی ہوتی اور الاسکر کے ڈبوں میں بند ہو کر آگے نکل جاتی۔ بادام سے سجی تھال اٹھاتے ترک لڑکی نے ایک نظر میں پوری دکان کا جائزہ لیا۔ ہفتہ ہو گیا، یہاں کچھ ایسا ویسا نہیں ہوا؟ کیا زبیر کی باتیں اور وہ معلومات جو گل نے خود اکٹھی کی تھی، کیا وہ سب جعلی تھی؟ نظریں کام پر رکھو، کرخت چہرے والی عورت نے اسے ٹوکا۔ سمجھ دوبارہ نہ آئی اور سر شکر ہے کہ نہیں آئی۔ زبردستی مسکراتے وہ آگے بڑھ گئی۔ ایک دفعہ اس دکان کی اصلیت جان جائے، سب سے پہلے اس عورت کو جیل کروائے گی۔ دھول اڑاتی گاڑیاں، کھجور کے درخت، نائل کا دریا، سب دھوپ میں جھلستی اس عمارت کے آس پاس تھے۔ کاؤنٹر پر کھڑی لڑکی آگے آئی اور دکان کے شیشے والے دروازے پر لگا اوپن کا لٹکتا اشارہ الٹتے کلوز کا لگا دیا۔ پورے دن میں یہ ایک واحد وقت تھا جب اندر کام کرنے والے لوگوں کو کچھ سکون کا سانس میسر ہوتا۔ ہوادار پنکھے اپنی پوری رفتار سے رواں تھے۔ کچھ وقت کے لیے تیل کے تھالوں کا شور خاموش تھا۔ ٹولیوں کی صورت میں بیٹھی لڑکیاں دوپہر کا کھانا نوش کر رہی تھیں۔ ایسے میں ایک گروہ میں گل بھی بیٹھی تھی، مگر صرف بیٹھی ہی تھی۔ اس کے ساتھ موجود باقی 3 لڑکیاں آپس میں عربی میں لگی رہی تھی۔ وہ بیچاری نہ سمجھ پاتی نہ سمجھا پاتی، پرائے ملک کی پرائی بولی۔ وہ ہفتہ پہلے یہاں سوچ کر آئی تھی کہ ویٹرس کے بہانے وہ الاسکر کا راز جانے گی اور سارے ثبوت اکٹھے کر کے بین الاقوامی میڈیا کو دے گی۔ یوں وہ مشہور ہو جائے گی، لوگ اس پر کتابیں لکھیں گے، موویز بنائیں گے، گل جان کے انٹرویوز ہوں گے۔ مگر دھت تیرے کی، سب خواب جاگتی آنکھوں میں کھو گئے۔ پہلے دن ہی آ کر اسے لوگوں کو لگانے والے کے ساتھ کام پر لگا دیا گیا۔ اپنے نوزائیدہ خوابوں کی بکھری کرچیاں سمیٹتے اسے سمجھ نہیں آیا اپنی بری قسمت پر ماتم منائے یا اپنی خوش فہمیوں اور جلد بازیوں پر ہنسے۔ اپنے فون پر بے صبری سے انگلیاں چلاتے وہ نہ کچھ دیکھ رہی تھی اور نہ ہی فون رکھ رہی تھی۔ اس کی غیر دلچسپی صاف ظاہر تھی۔ اس سے تو بہتر تھا شیرے اور چینی میں کھل کر مٹھائی بناتے رہتی۔ اینک کو درست کرتے وہ اپنی چھوٹی سی کرسی پر مزید پیچھے ہوئی۔ فون پر ایک میسج آیا۔ ذرا سی نظر بھیجنے والے کے نام پر ڈالی۔ جھٹکا تھا یا سوپ والٹ کا کرنٹ جو وہ کمان سے نکلے تیر کی طرح اچھلی۔ تینوں لڑکیوں نے گھبرا کر اسے دیکھا، لیکن اس وقت گل کے انداز ایک غیر انسانی طاقت جنم لے چکی تھی۔ آج اسے کوئی روک کر تو دکھائے۔ فوراً اسے میسج بھیجنے والے کو کال کی اور ایک کونے میں جا کر کھڑی ہو گئی، خاموش تھالوں کے پاس بدبودار کونا۔ لڑکیوں نے اسے عجیب سی شکل بنا کر دیکھا۔ پتہ لگا یاسمین کا انگریزی میں سوال۔ آنکھوں میں ستاروں جیسی چمک لیا، وہ پرجوش تھی۔ دوسری طرف بیٹھے بیزار سے ڈیٹیکٹو نے کان میں چھوٹی انگلی ڈالی۔ میں نے تمہارے کہنے پر دیکھی ہے وہ لسٹ۔ تو وہ ٹوٹی انگریزی میں سوچ سوچ کر بول رہا تھا۔ گل نے اس کی بات کاٹی۔ مگر وہ تو 3 مہینے سے غائب ہے۔ ڈیٹیکٹو گرتے گرتے بچا۔ جھوٹ تو صحیح سے بول لیں۔
ऐन मुमकिन है वो 2 महीने पहले वो उसी क्रूज में हो। गुल का जोश मांद हुआ। मगर वो तो 3 महीने से गायब है। डिटेक्टिव गिरते गिरते बचा, झूठ तो सही से बोले। हाँ तो 2 महीने पहले गई थी ना। डिटेक्टिव मैं हूँ या तुम? फोन कान से हटाकर गुल ने उसे हथेली समेत हाथ की 5 उंगलियां भी दिखाई और फोन दोबारा कान से लगा लिया। क्या आपको यकीन है यास्मीन वहीं गई है? मीठे से लहजे में खदशा। डिटेक्टिव मैं हूँ या तुम? गुल ने बाकायदा आंखें घुमाई। कुछ देर के लिए तो वजह से सर के पिछले हिस्से में ही अटक गई थी। खैर मेरे पैसे, जमाई रोकते कहा। आप मुझे लिस्ट भेजते, मैं देख लूंगी आगे। पहले पैसे फिर लिस्ट। सामने रखे कहवे का लंबा सा घूंट भरा। आवाज़ गुल के फ़ोन से बाहर निकली। उसकी बाईं आंख गुस्से से फड़क रही थी। एक तो तुमने काम सही नहीं किया, ऊपर से तुम मेरी बात नहीं सुन रहे। पैसे क्या तुम्हारे सांस लेने या जमाई रोकने के दूं? दिमाग में अपने जुमलों को तरतीब देते उसने गहरी सांस ली। ठीक है, दे दूंगी पैसे। लानत हो तुम पर गुलजान, यूं ही सबसे पिटते ही रहना। वैसे एक बात बताओ, वो जो फ़ोन हटाने वाली थी ठटक कर ठहरी। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि तुम्हारी बहन उसी क्रूज में मुसाफिर थी? ये पैकेज तो सिर्फ जोड़ों के लिए ऑफर हुआ है तो क्या? उसकी बात का मतलब समझते गुल के कान से धुआं निकला। अपने काम से काम नहीं रख सकते बुढ़े? ये उसने दिल में सोचा, क्योंकि ज़बान से उसने हमने हर मतवक्के जगह उसे ढूंढा, यहाँ देखने में भी कोई मसला नहीं है, कहा। शिकस्ता कंधों से उसने फ़ोन कान से हटाया, हाथ पहलू में गिरा लिया और नीली आंखों में उदासी तराई। ऐनक उतारते उसने चेहरे पर हाथ फेरा। दूर बैठी लड़कियां आपस में खुसर फुसर करने लगी, लेकिन उसकी किस्मत अच्छी थी, उसे कहाँ कुछ समझ आना था। गुलजान हार रही थी, वो कभी नहीं हारती थी, तो आज कैसे हार जाएगी? वो अपनी बहनों की गुल थी, उनका सहारा। वो टूटने तक लड़ेगी। ऐनक दोबारा दोबारा नाक पर टिकाते खुद को संभाला और फ़ोन अनलॉक किया। उंगली बैंक के ऐप तक गई, उसे पैसे ट्रांसफ़र करने थे। अपना अकाउंट नंबर डालते उसने फिर डिटेक्टिव का अकाउंट नंबर डाला। पैसों के इंतखाब पर उंगली रखी। वह हिंद से दबाती गई, मगर स्क्रीन पर वो मिकदार सिफर ही रही। आंखें छोटी हुई, दोबारा से हिंद से दबाए, लेकिन पैसे अभी भी सिफर है। क्या वो इतनी कंगाल हो चुकी है? पीछे जाते उसने अपना मुकम्मल बैंक बैलेंस देखा। सिफर। एक बड़ा सा जीरो उसको मुंह चिढ़ा रहा था। गुलजान के कदमों तले से ज़मीन निकली, गिरते गिरते संभरी। खौफ की वो एक पहली लहर जिससे सीने में दर्द उठता है। गुल को उस लहर समेत बेशुमार लहरें बदन के हिस्से हिस्से में उठती महसूस हुई। उसे लगा वो अभी मर जाएगी। क्या रातों रात उसका अकाउंट हैक हो गया था? क्या अब वो सड़क पर आ गई थी? क्या अब उसे हलवाई बनकर रहना था? 2 मिनट में 20 ख्यालात तस्वुर करना कोई उस तुर्क लड़की से सीखे। झट से व्हाट्सएप खोला। हर मुश्किल सूरत हाल में इंसान उस शख्स को पुकारता है जिसकी इजाज़त पर वह चलता हो। उस शख्स के बस दो हौसलामंद अल्फाज डूबे हुए के लिए तिनके का सहारा है। बड़ी बहन नरगिस जान की चैट खोले। ये नंबर यूं इसलिए सेव थे कि किसी दिन अगर वह सब भूल गई तो उसे याद हो कौन क्या था। क्या करे, इंतहाई सोचें इंसान को गधा बना देती हैं। कॉल मिलाई, बेल जा रही थी, मगर कोई उठा नहीं रहा था। गुल का दिल समेत गुर्दा फेफड़ा सब डूबने लगा। फ़ोन उठाओ आबला, प्लीज़ फ़ोन उठाओ। उसकी आंखें भीगने लगीं, चश्मे के पार दुनिया धुंधली हुई। नरगिस ने फ़ोन ना उठाया। गुल रोने को हुई। घबराते हुए उसे मालूम था कि वो कहाँ हाथ मार रही है। उसे नहीं मालूम था वो कहाँ हाथ मार रही है। सीधा बैंक का ऐप खुला और कनेक्ट का ऑप्शन दब गया। दूसरी बेल पर ही जवाब मिला। हेलो मिस, हाउ मे आई हेल्प यू? मुअद्दब लहजा, मर्दाना आवाज़। मेरा अकाउंट खाली है। गीला लहजा, जनाना आवाज़। एक्सक्यूज़ मी। गुल ने ज़बान दांतों तले दबाई। कल बक नहीं बोल। गुल बक नहीं बोल। मेरे अकाउंट में बैलेंस ज़ीरो शो हो रहा है। मुझे यकीन है कोई इशू है। वो अपने आंसुओं को काबू किए हुए थे। कम से कम किसी गैर के सामने तो गुल नहीं रो सकती। अकाउंट नंबर बताइएगा। गुल ने झट से बताया। दूसरी जानिब थोड़ी खामोशी के बाद आवाज़ आई। माफ़ कीजिएगा मैम, लेकिन आपका अकाउंट हकीकतन खाली है। क्या? उसका सारा वज़न उसके कदम उठाए थे। वो बेयकीनी और गम के दरमियान के पुल पर खड़ी थी। जी बिल्कुल, कोई इशू नहीं। आपकी सबसे आखिरी ट्रांजैक्शन हफ्ते पहले की है। क्या आप मुझे अकाउंट बता सकते हैं? ये उसकी अपनी आवाज़ ना थी, उसमें वो बहादुरी, वो पुख्तगी, वो कुछ कर दिखाने का आज़म नहीं था। मजबूती से फ़ोन दोनों हाथों में दबाए वो झुकी हुई थी, गर्दन से अपने परेशान चेहरे को वहाँ मौजूद बाकी लड़कियों से छुपाए हुई थी। नरगिस चांद के नाम से अकाउंट होल्डर है कोई। गुल नहीं जानती थी कि अचानक से क्या बदला। कैसे उसकी गर्दन फौरन से सीधी हुई, खुश्क गला तर हुआ, आंखों में बेयकीनी और रगों में दौड़ते खून में बलबला आया। उसकी बहन ने उसका अकाउंट खाली कर दिया और बताया भी नहीं। बल्कि बदतर, उसकी बहन ने बगैर इजाज़त के पैसे निकाले और पूछा भी नहीं। उसका वजूद गम से निकलकर गुस्से के पुल पर आ खड़ा हुआ। कॉल काटी और झट से नरगिस को कॉल की। बेल जा जाकर उसे सफ़ेद झंडी दिखाते लौट आती, मगर वो भी गुल थी। कॉल पर कॉल करेगी, मैसेज पर मैसेज करेगी। कुछ ना बन पाया तो कबूतर के साथ एक चिट्ठी बांधकर तुर्की भेज देगी, मगर जवाब सुने बगैर नहीं बख्शेगी। बाब खातिम।
मैं वहाँ सिर्फ तुम्हारे कहने पर जा रहा हूँ, वरना उस धोखेबाज दोगले सियासतदान को मैं एक सेकंड बर्दाश्त न करूँ। चांदी रंग की वो ऑडी सड़क के बेइंतहा ट्रैफिक में फंसी थी। ये मरकजी काहिरा था, ऊंचे दरख्त, नाल का दरिया और वो पुल। बड़ी नवाजिश है आपकी। जुबैर सीने पर हाथ रखते थोड़ा सा आगे झुका और दाद वसूल की। सालों में एक दफ़ा ऐसा होता था कि फातिर इस्लाम किसी और की मर्जी का काम कर लेता और वह दिन आज था। अब उसके बाद अल्लाह ही जानता ये मुआजिज़ा कब होगा। ड्राइविंग सीट पर बैठे भूरी जिल्द और अंबर आंखों वाले आधे मिस्त्री ने सर झटका। गोल गले वाली सफ़ेद शर्ट पर डेनिम का अपर पहन रखा था। कलाई में स्मार्ट वॉच थी और पेशानी पर एक भूरी लट हमेशा की तरह झूल रही थी। मिस्र का मौसम आज खासा खुशगवार था। समंदर की जानिब से आते खुन खवायां तराफ में फैली थी। तुम्हारा ही फ़ायदा है इसमें। अगर मुआहिदा हो जाता है तो तुम्हें कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना पड़ेगा। जुबैर ने कोहनी खुली खिड़की पर हाथ रखते हाथ की पुश्त होंठों पर रखी। जमुरद रंग के हेनली के साथ खाकी रंग की पैंट पहन रखी थी। वो पिछले 15 मिनट से उसी हालत में खड़े थे। कोई गाड़ी आगे ना जा रही थी और पीछे जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। उसने जैसे जुबैर की बात सुनी नहीं। फातिर के पीछे वाली गाड़ी ने जोर से हॉर्न मारा। उसने गुस्से से गर्दन मोड़कर पिछली खिड़की से देखा। वहीं से एक वहीं से एक जबरदस्त घूरी डालकर वो दोबारा साबका हालत में आ गया। थोड़ी देर खामोशी रही और फिर गाड़ी ने दोबारा हॉर्न मारा। फातिर इस्लाम की बर्दाश्त काफ़ी छोटी थी, जो अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे हॉर्न पर ही ख़त्म हो गई थी। सिल्वर ऑडी में बैठे मर्द ने ज़ोर से गाड़ी के हाथ पर हॉर्न रखा और फिर जैसे उठाना ही भूल गया। आसपास कई ड्राइवर्स ने उसके शोर से कानों पर हाथ रखा। कुछ ने उसे लान तान कर कुछ ऐसे चलाए, खामोशी से अंदर सोते रहे थे। उन्हें भी मालूम था अब यह रास्ता आधे घंटे तक नहीं खुलना। फातिर, ये क्या कर रहे हो? जुबैर ने उसका हाथ हटाया। उसने दोबारा रख दिया। पिछली गाड़ी ने उसके मुकाबले में अपनी हेडलाइट्स को दबाना शुरू किया। फातिर एक और कोशिश की। मानो या ना मानो, अंदर कोई औरत बैठी है, वही ऐसे जाहिलों की तरह गाड़ी ड्राइव करती हैं। हॉर्न के ऊंचे शोर के बीच उसने बुलंद आवाज में राय का इजहार किया। उन दोनों शहरों के बेहंगम शोर के मरहून ट्रैफिक पुलिस को वहां का रास्ता खुलवाना पड़ा और वो जो बेचारे सो रहे थे, 5 मिनट बाद ही रास्ता साफ होने की वजह से उन्हें मजबूरन जागना पड़ा। गाड़ी दोबारा स्टार्ट करती उसने एक नज़र साइड मिरर में डाली। उसके पीछे खड़ी गाड़ी, जिससे अभी कुछ देर पहले उसने छोटा सा झगड़ा किया था, ने अपनी लेन तब्दील करने की नाकाम कोशिश की। फातिर ने अखलाकन तो बिल्कुल भी नहीं, बस ये देखने के लिए कि अंदर कौन है, उसे खुद ओवरटेक करने की जगह दी और पुल के दूसरी तरफ थोड़ा आगे को हुआ। मौका देखते ही वो गाड़ी खुशी खुशी आगे से निकल गई। फातिर ने उसके हाथ खुले शीशे से अंदर झांका, अंदाजे की दुरुस्तगी पर मुस्कुरा दिया। देखा, कहा था ना, ये औरत किसी औरत ड्राइवर का ही काम है। अंदाज कॉलर से नादीदा गर्द साफ करने वाला था। जब गाड़ी चलानी नहीं आती तो लेकर क्यों निकलती क्यों? ऐसे लोगों को फायर कर देना चाहिए। एक हाथ से स्टीयरिंग घुमाते उसने राय पेश की, बल्कि राय कम, सीधा सीधा कानून पेश किया। तौबा फातिर, जुबैर ने नापसंदीदगी से उसे देखा। आज उसे फायर किया, हफ्ता पहले गुल को फायर किया था। तुमने मुल्क को अपनी रियासत समझ रखा है। खड़े खड़े सजा के तौर पर अपनी बेरोजगारी का तोक डाल देते हो। गाड़ी अब रोड पर मुनासिब रफ्तार से चल रही थी। जुबैर के जहन में एक सुनहरी बिखरे बालों वाली लड़की का चेहरा आया, सड़क पर खड़ी जोश से अपनी थ्योरी पेश करती। वैसे तुम्हें कल गुल के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो कितनी खुश हो गई थी एक वेटरेस की नौकरी के बाद। कौन गुल? यू टर्न लेते उसने सवाल किया। जुबैर ने ताजुब से अपने मखरूर दोस्त को देखा था, जिसकी भवें खींची थी और उसकी पूरी तवज्जो सामने सड़क पर मरकूज थी। कौन सा नशा शुरू कर दिया? तुम्हारी सेक्रेटरी गुल, वही जिसे हफ्ता पहले खड़े खड़े निकाला था। ओह वो, यादाश्त पर थोड़ा जोर देने से याद आया। मैंने उसका क्या करना था? तुम्हें तो पता है मुझे औरतों से कितनी खार है। नागवार और बेजार लहजा। मुस्तकिल पीछे से हॉर्न देती गाड़ी आगे आई। फातिर की रफ्तार तो तेज होनी चाहिए थी और उस गाड़ी को कहीं ज़रूरी जाना था। हैरत है, हर चीज़ में वो इज्जत पसंद आदमी ड्राइविंग में उतना ही इत्मीनान पसंद था। जुबैर ने मायूसी से माथा मसला और गहरी सांस खारिज की। तुम्हें पैदा करने वाली भी एक औरत थी, तुम्हारी बहन भी एक औरत है और खुदा ना ख्वास्ता जिस बेचारी से तुम्हारी शादी होगी वो भी एक औरत ही होनी है। फातिर ने मुस्कुराते चमकते सफ़ेद दांतों की नुमाइश की और गाड़ी का रुख तब्दील किया। मुझे पैदा करने वाले के लिए मुझे कभी कोई जज्बा महसूस नहीं होता। अपनी बहन को मैं औरतों में शामिल नहीं करता, वो अकेली 4 मर्दों पर भारी है। और जहाँ तक बात है शादी की, तो ये 31 साल की भरी जवानी और हुस्न में क्यों ज़ाया कर रहा हूँ? कभी सोचा नहीं। हल्की सी निगाह अपने दोस्त पर डाली। नहीं, मेरे पास सोचने को और भी काम है। जिस दिन फारिग हुआ तो तुम्हारी इस डूबती जवानी पर नजरसानी करूंगा। उसके जान छुड़ाने वाले अंदाज के जवाब में फातिर ने ऊंचा कह कहा मारा। साथ चलती गाड़ी जो कब से उन्हें ओवरटेक करने की कोशिश कर रही थी, बिलाखिर उनसे आगे निकल गई। फातिर की आंखें मारे हैरत के पूरी खुली। सदमे से आगे हुआ, क्योंकि ये वही गाड़ी थी जिसके मुश्तरका तावन ही की बदौलत वो रोड खुलवा पाया था। ये तो वही गाड़ी है। हाथ से इशारा किया। जुबैर ऐसे बैठा था कि जैसे गर्मियों की छुट्टियों के बाद स्कूल जाता बच्चा, नागवार और बेजार। तो जिस रफ्तार से तुम अपनी शादी की सवारी चला रहे हो,
میری ہمت ہے جو تمہیں برداشت کی بیٹھا ہوں۔ اس کی رائے کے باوجود بھی فاتر کے کان پر جوں تک نہیں رینگی۔ کوئی اس عورت کو بتائے یہ گاڑی ہے جہاز نہیں، اونچا نعرہ لگایا۔ کوئی تمہیں بھی بتائے یہ گاڑی ہے سائیکل نہیں۔ تھوڑی تیز چلا لے میرے بھائی، کندھا جھنجھوڑا۔ دماغ خراب ہے، ایکسیڈنٹ کروانے؟ اپنا کندھا چھڑایا، زبیر بے بسی سے لب چباتا رہ گیا۔ باخدا تم دوست کے روپ میں جلادی باپ ہو۔ بچے نے ایک ہی جملے میں سارا غبار اتارا اور سینے پر بازو باندھ کر بیٹھ گیا۔ خدا جانے وہ لوگ آج پورا دن کیا یہاں روڈ پر رولتے رہیں گے یا پہنچ بھی پائیں گے۔ کشادہ سڑک کے اطراف میں بڑے بڑے عمرہ کے گھر بنے تھے۔ جھاڑیوں اور درختوں کے درمیان چھپے اس سلاخدار گیٹ کے پیچھے موجود گھر کسی قدیم محل سے کم نہ تھا۔ نارنجی بھوری اینٹوں اور لکڑی سے سجایا وہ سورج کی روشنی میں پوری طرح منور تھا۔ رگڑ کی آواز کے ساتھ ملازم نے گھر آ کر گھر کا مین گیٹ کھولا۔ پیچھے سڑک کے شور میں سے ہوتی ہوئی ان کی گاڑی اس گھر کی پتھریلی گول روش پر آ رکی۔ 3 منہ والے فوارے سے نکلتے پانی کی آواز گاڑی رکتے ساتھ بلند ہوئی۔ ایک طرف سے زمرد ہینلی پہنے زبیر نکلا اور دوسری طرف سے آسمانی اپر والا فاتر۔ تو یہ ہے عزیر بن خلد کا محل۔ اونچی 3 منزلہ عمارت کو دھوپ کے باعث ہاتھ کا چھجا بنا کر دیکھا۔ زبیر کے چہرے پر جوش کے ساتھ ستائش بھی تھی۔ چاندنی گاڑی کی دوسری طرف کھڑے مرد کے تاثرات البتہ بہت مختلف تھے۔ حرام پیسوں کی حرام عیاشی، وہ دو ٹوک لہجے میں بولتا فاتر اسلام ٹہلتا ہوا آگے آیا۔ زبیر نے ہلکی سے گردن موڑ کر اپنے دوست کو دیکھا، دونوں برابر کھڑے تھے۔ فاتر امبر آنکھوں والا مرد محل کو دیکھتا رہا۔ کوئی بے وقوفی مت کرنا، ہم یہاں سارا مسئلہ ختم کرنے آئے ہیں۔ پیچھے سے آتے ملازم نے انہیں ہاتھ کے اشارے سے اندر جانے کا کہا۔ فکر ہی مت کرو، شانہ بشانہ چلتے فاتر نے سرگوشی کی۔ میں بھی یہاں سب ختم کرنے ہی آیا ہوں۔ سورج کی کرنیں راستہ بناتی اس کی آنکھوں تک آئیں۔ شہد رنگ گہرا بھورا ہوا، لمحوں کا کھیل تھا۔ جیسے ہی فاتر اسلام سورج کے راستے سے ہٹا، بھورے رنگ پر شہد رنگ غالب آیا۔ یہ عزیر بن خلد کے محل کی پچھلی طرف کا منظر تھا، یا یہ کہا جائے مہمان خانہ تھا۔ گھر سے تھوڑا الگ تھلگ بنا وہ غیر خاندان مہمانوں کے لیے تھا، تاکہ وہ سیدھا وہیں جائیں اور گھر کی عورتیں بے سکون نہ ہوں۔ نارنجی اور سبز رنگ کی ٹائل سے سجی وہ بیٹھک پرانے وقتوں کی یاد دلاتی تھی۔ بھورا پھولدار فرنیچر، پرانا ریڈیو، گراموفون، تصاویر جن میں سے بیشتر تو عزیر کے خاندان کی تھی، یوں جیسے کوئی خاندانی ورثہ ہو۔ درمیان میں ایک میز تھا جسے خیامیات مصری کپڑا جو سجاوٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے اسے ڈھانپا تھا۔ میز کی ایک طرف موجود سنگل صفوں پر ہمارے مہمان بیٹھے تھے اور دوسری طرف ٹھاٹھ سے ہمارا میزبان۔ خوش آمدید میرے گھر میں، کیسے ہو دونوں؟ گندمی رنگت کے جلبیہ پہنے عزیر نے شیریں لہجے میں کہا۔ بھورے سینڈلز والا ایک پاؤں گھٹنے پر رکھا بلند تھا۔ زبیر نے سینے پر ہاتھ رکھ کر ان کا شکریہ ادا کیا، پھر ایک نظر فاتر کو دیکھا۔ اس کی بے چینی میں اضافہ ہوا۔ فاتر نظریں گھما کر ارد گرد نہ جانے کیا دیکھ رہا تھا۔ عزیر کے ہی انداز میں اس نے اپنے سیاہ بوٹوں والے پاؤں گھٹنے پر رکھا اٹھایا ہوا تھا۔ ٹکر کا مقابلہ تو فاتر اسلام پر ختم تھا۔ کیا لوگے دونوں؟ قہوہ، چائے، کافی یا پھر؟ فاتر کی طرف دیکھا۔ نیلا تھوتھا۔ زبیر کو بے اختیار کھانسی کا دورہ پڑا۔ سینہ مسلتے وہ مسلسل کھانس رہا تھا۔ اللہ رحم کرے، کیا ہو گیا؟ عزیر فکر مندی سے اپنی جگہ پر آگے ہوا۔ زبیر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے رکنے کا کہا۔ کنکھیوں سے وہ اپنے دوست کو دیکھ رہا تھا۔ کمینے، مجھے دیکھ لے۔ اس کھانسی کی وجہ اپنے دوست کی توجہ لینی تھی۔ بیچارہ زبیر بھول گیا فاتر اسلام اصولوں کا کتنا پکا ہے۔ آج تک سکول میں کبھی نقل نہیں ماری جو ان سب حربوں کا علم ہو، کوئی علم ہو۔ دادا پر دادا کے بڑے پرزے جمع کر رکھیں۔ چپ کا روز آخر کار ٹوٹا۔ فاتر، زبیر نے آنکھوں کے اشارے سے اسے چپ رہنے کا کہا، جیسے ماں اپنے ڈھیٹ بچے کو منع کرتی ہے۔ عزیر بن خلد کی گرم جوش مسکراہٹ جوں کی توں رہی۔ کوئی بات نہیں، جن کے سر پر سے باپ کا سایہ اٹھ جائے وہ بچے بے باک ہو جاتے ہیں، اور جن کے سروں پر رہ جائے وہ عیاش۔ آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، ایک پاؤں بلند اور گھٹنا مسلسل ہلتا ہوا، وہ واقعی یہاں سب ختم کرنے آیا تھا۔ قاسم کا حال سنائے، لہجہ تھوڑا تبدیل کیا۔ سنا ہے وہ 1 مہینے سے مصر نہیں آیا، اس مرتبہ کہاں ٹھہرا ہے؟ کینیڈا والے فلیٹ میں یا انگلینڈ والے گھر میں؟ عادتاً ایک گھٹنے پر انگلیاں محو رقص تھیں۔ عزیر یوں ہی بیٹھا رہا، ایک بازو صوفے پر پھیلائے اور دوسرا گھٹنے پر رکھے۔ انگلینڈ میں تو تمہاری بہن بھی نہیں رہتی تھی، کیا نام تھا؟ فاریہ اسلام۔ چٹکی بجائی۔ کہوں گا میں اسے وقت ملا تو بہن کے گھر بھی چکر لگا لینا۔ فاتر اسلام کھل کر مسکرایا تھا۔ وہ کہاں اپنی بہن کو عورتوں کی صف میں کھڑا کرتا تھا، اس کی نظر میں تو وہ 7 فٹ کی کمانڈو تھی۔ ضرور ضرور، ویسے بھی میری بہن کا انتظار میں ہے۔ اس کا یہ والا بھائی خود کی طرف اشارہ کیا، جائے اور وہ چائے میں زہر ملا کر میرا کام صاف کر سکے۔ ساتھ بیٹھا زبیر منہ چھپا رہا تھا۔ میں نہیں تو تمہارا بیٹا ہی صحیح، شوق سے جائیے، ویسے بھی سارے بھائی برابر ہوتے ہیں۔ کانوں میں چپتی ہوئی پتلی آواز اور اجلت سے عطا کیے گئے جملے۔ سر، اس کو آپ رہنے دیں، ویسے بھی ہمارے آنے کے مقصد سے آپ واقف ہی ہوں گے۔ چیئرمین سر کی
آپ سے بات تو ہو گئی ہے نا؟ زبیر نے موضوع تبدیل کیا۔ ہاں، اور میں نے شرط بھی رکھی ہے۔ عزیر بن خلد نے اپنی بھوری اینک کے پار سے زبیر کو دیکھا۔ انہوں نے مجھے کسی شرط کا نہیں بتایا۔ زبیر الجھا۔ اس کی الجھن دیکھ کر عزیر کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ لمبا سانس خارج کرتے وہ مزید چوڑا ہو کر بیٹھا، گردن ایک طرف ڈھلکا کر فاتر کو دیکھا، آنکھوں میں مزاح خیز تاثر تھا۔ اگر فاتر اسلام سب کے سامنے مجھ سے معافی مانگ لے اور اپنی کی بدتمیزی پر نادم ہو جائے تو میں کیس واپس لینے کو تیار ہوں۔ کمرے میں ایک ہلکا سا قہقہا گونجا اور فاتر اور ابو الاسلام کا قہقہا پتلا کانوں کو چیرتا ہوا۔ کیا ہم کوئی بیچ کا راستہ نہیں دیکھ سکتے؟ کانوں پر ہاتھ رکھتے زبیر زبردستی ہنسا۔ کہاں پھنس گیا تھا وہ؟ نہیں، آر یا پار دونوں ہی چٹان تھے۔ میں جانتا ہوں تمہارے چینل کی بدنامی ہو رہی، میں اس چینل سے وابستہ نہیں ہوں۔ فاتر نے بات کاٹی، دونوں نے اس کی طرف دیکھا۔ میری بدنامی میرے ذمہ ہے۔ امبر آنکھوں میں سختی تھی، اس کا انداز لہجہ سب اٹل تھا۔ اوہ، تو پھر تم یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ زبیر کو ٹھنڈے پسینے آنے لگے۔ شرٹ تھوڑی سی پکڑ کر آگے کی۔ یہ کمرے میں اتنی گھٹن کیوں ہو رہی تھی؟ فاتر نے کندھے اچکائے۔ ایسی سوچا شو میں تو میز نہیں مار سکا، اب گھر جا کر آزما لوں گا۔ کمرے میں ایسی آگ لگی کہ جلد جھلس جائے۔ آگ کی چنگاریاں نتنوں میں گھسی تو سانس لینا محال ہوا۔ سر وہ کلپ ہمارے چینل کی ہے۔ فاتر اب وابستہ ہو نہ ہو، پہلے تو تھا نا، جگہ جگہ اس کے نام کے ساتھ ہمارے چینل کا نام لیا جائے گا۔ بدنامی اس کی ہو یا نہ ہو، ہماری پھر بھی ہوگی۔ یہ تم لوگوں کا مسئلہ ہے، میرا نہیں۔ میں حل بتا چکا ہوں۔ فاتر اسلام کو معافی مانگنی ہوگی۔ اپنا بھورا چشمہ درست کیا اور نظریں فاتر کے چہرے پر جما دی۔ بھوری رنگت والے مرد کے جبڑے تنے ہوئے تھے، دانت آپس میں سختی سے جمے تھے۔ وہ تھوڑا آگے آیا، گھٹنے پر رکھے پیر کو پیار کرتے ہتھیلی میز پر جمائی، ماتھے پر ہما وقت موجود چھوٹی سی گھنگریالی لٹ ساکت تھی۔ فاتر اسلام مر تو سکتا ہے، بک نہیں سکتا۔ آنکھ کی چنگاریاں ابھی بھی باقی تھیں۔ عزیر کی مسکراہٹ بالآخر ختم ہوئی۔ فاتر کے ہی انداز میں وہ آگے بڑھا اور ایک کے بجائے دونوں ہاتھ میز پر رکھے۔ تم جیسے کئی چھوٹے گیدڑ تم جیسے کئی چھوٹے گیدڑ جیسے ہم جیسے بڑے سیاستدانوں کی جیب پر پلتے ہیں۔ آواز آہستہ تھی، دھمکی کمرے کے در و دیوار سے باہر نہ گئی۔ اور تم جیسے کئی بڑے سیاستدان کو ہم جیسے چھوٹے گیدڑ نکل جاتے ہیں۔ امبر آنکھیں مسکرائیں جتاتے ہوئے فخر سے، تمہارا باپ تو نہیں نکل سکا؟ وراثت بھی کوئی چیز ہے۔ دور بیٹھا زبیر یوں تھا جیسے سامنے موت کا فرشتہ ہو، اور یہی بات تھی کہ وہ مرنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھا۔ ایک گولی کیا مارتے ہو تم انصاف پسند صحافی، پتہ بھی نہیں چلتا، اور یوں چٹکی بجائی غائب۔ سامنے جھکا آدمی آدھے مصری پوری دل سے مسکرایا۔ فاتر اسلام پیچھے ہوتے آہستہ سے کھڑا ہوا۔ ہم غائب ہونے کے بعد بھی پوری عمر تم لوگوں کے کندھوں پر ایک انچاہے بوجھ کی طرح دھرے رہتے ہیں۔ اپنی جیکٹ درست کرتے وہ عزیر بن خلد کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے کھڑا تھا۔ فاتر، زبیر نے پکارا، بیٹھ جاؤ یار۔ وہ بیچارہ منت سماجت کو اترنے والا تھا۔ فاتر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے چپ ہونے کو کہا اور ایک آخری بار اپنی جدی پشت دشمن کو دیکھا۔ مل کر بالکل خوشی نہیں ہوئی، لیکن پھر بھی فی امان اللہ۔ ماتھے تک لے جا کر چھوٹا سا سلام کیا اور قدم دروازے کی طرف بڑھا دیے۔ ایک بات تو بتاؤ، عزیر کی آواز نے اسے بیچ دروازے میں روک دیا۔ اگر مجھے وہ میز لگ جاتا تو؟ بات ادھوری چھوڑتے اس نے سر اٹھا کر دروازے میں استادہ لمبے ترنگے مرد کو دیکھا۔ فاتر مسکرایا، گردن موڑی اور ایک قدم چل کر اس کے صوفے کے ہتھے تک آیا۔ امبر آنکھیں مقابل کو زیر کرنے کو تیار تھی۔ مٹھائی کا ٹوکرا لے کر تمہاری عیادت کو آتا جسے تم لائے تھے میرے باپ کو غائب کروانے کے بعد۔ اس کی طرف جھکا ہوا تھا۔ بھورے چشموں کے اس پار ایک آدمی اسے اپنی بربادی لگاتا، جس کا باپ اس سے بھی بڑا طوفان تھا۔ عزیر کے چہرے کا رنگ نچڑ گیا تھا، حواس معطل ہو گئی۔ فاتر اب کمرے میں نہیں تھا، زبیر کے وہاں بیٹھنے کا اب کوئی فائدہ نہ تھا۔ وہ اٹھا اور باہر کی طرف نکل گیا۔ فاتر، یہ کیا تھا؟ میں نے منع بھی کیا تھا تمہیں۔ اس کے تیز قدموں کا مقابلہ کیا۔ موت اٹل ہے، آنی ہی آنی ہے۔ کم از کم کسی کے جوتے چاٹتے ہوئے تو نہ آئے۔ وہ مشورہ دیا کرتا تھا، فیصلہ سناتا تھا، اور پھر یہ جا وہ جا۔ عزیر بن خلد کے محل کے باہر کھڑی گاڑی کا دروازہ کھولتے فاتر اسلام اب اس میں بیٹھ رہا تھا۔ دور کھڑا زبیر مایوسی اور تھکن سے اسے دیکھتا رہا۔ جی تو ڈیئر لسنرز، کیسے لگے آپ کو آج کے ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ناول کے نیکسٹ ایپیسوڈ نمبر 6 کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔